الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آج 16 رمضان المبارک ہمارے سروں پر سایہ پھیرنے اور اپنی رحمتیں اور برکتیں لوٹا رہا ہے۔ ہم قرآن کریم کی تلاوت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے اور قرآن کے بارے میں پڑھ رہے تھے۔ ہم نے پچھلے کے گفتگو میں قرآن کا ایک اور نام ذکر کرا تھا جسے فرقان کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے ذکر کرا قرآن کی وجہ تسمیہ بیان کری۔ آج ہم یہ پڑھیں گے قرآن کیسے نازل کیا گیا اور کلام خدا بزمان مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، یہ ہمارا عنوان ہے۔ برادران ملت، قرآن مقدس کا نزول چند بار ہوا۔ لوہے محفوظ سے پہلے آسمان کی طرف لیلۃ القدر میں ایک بار ہوا، پھر 23 سال میں قرآن مقدس تھوڑا تھوڑا نازل ہوتا رہا۔ لہذا پہلی کتب اور قرآن مقدس میں فرق ہے۔ کتب سابقہ لکھی ہوئی آئیں، قرآن کا نزول پڑھنے سے ہوا۔ کتب سابقہ تحریری طور پر آئیں، قرآن تقریری طور پر نازل ہوا۔ کتب سابقہ پیغمبروں کو مخصوص جگہ پر دی گئیں، قرآن کسی ایک جگہ پر نازل نہ ہوا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام حرا میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سور میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینے میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں ہیں تو نزول قرآن، آقا علیہ الصلوۃ والسلام حنین میں ہیں، بدر میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سفر میں ہیں تو نزول قرآن، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہاں جہاں موجود ہیں وہاں وہاں قرآن نازل ہوتا جا رہا ہے۔ غرض کہ جہاں جہاں ضرورت ہوتی رہی آیات کا نزول ہوتا رہا تاکہ عظمت محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا پتہ چل جائے۔ قرآن پاک کی آیات صحرائے عرب کے گلی کوچوں میں نازل ہوئیں تاکہ حجاز کا ہر ذرہ عظمت والا ہو جائے، یا یوں کہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک مخصوص جگہ پر کتاب دے دی اور ان سے کلام بھی فرمایا، کسی کو ایک بار، کسی کو چند بار شرف سے نوازا، اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر متواتر 23 سال تک قرآن نازل ہوتا رہا تاکہ میرا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مجھ سے ہمیشہ ہم کلام رہے۔ اللہ تبارک و تعالی لا ریب ہے، نہ کوئی اسے دیکھ سکتا ہے، نہ کوئی خدا تعالی کا کلام سن سکتا ہے، نہ ہی وہ کسی کو نظر آتا ہے سوائے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ ہر ایک انسان کی وحدہ لا شریک تک رسائی ممکن نہیں ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام پیدا فرمائے تاکہ وہ خدا تعالی کا کلام لوگوں تک پہنچائیں اور التجائے خالق سے منظور کروائیں۔ اللہ کریم کا نبی ایک ایسا ذریعہ ہے جو اللہ تعالی اور بندوں کے درمیان ہے، اور محبوب مکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا، تمہاری اطاعت میری اطاعت ہے، تمہارا پھینکنا میرا پھینکنا ہے، جس نے تمہیں مانا اس نے مجھے مانا، جس نے تمہیں دیکھا اس نے مجھے دیکھا، جو تم سے پھرا وہ مجھ سے پھرا، جس نے تم سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ تو پتہ لگا اطاعت مصطفیٰ اصل میں اطاعت خدا ہے، زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ترجمان خدا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنا کلام مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل فرمایا تاکہ لوگوں تک پیغام خداوندی بآسانی پہنچ جائے۔ میں عرض کر چکا ہوں کہ قرآن مقدس لوہے محفوظ پر نازل ہوا ہے، وہاں سے پہلے آسمان پر، پھر پرندوں کے ذریعے ضرورت کے مطابق آیات کا نزول ہوتا رہا، اور یہ نزول ترتیب کے مطابق نہ تھا، مگر جو ہی کسی آیت کریمہ کا نزول ہوتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ مبارک لوہے محفوظ کی ترتیب پر پڑ جاتی اور ارشاد فرماتے، یہ آیت فلا صورت میں فلا آیت کے بعد رکھ دیا جائے۔ اس طرح تدویر قرآن کو پورا کیا گیا۔ برادران اسلام، توریت، انجیل، زبور، صحائف وغیرہ اللہ تبارک و تعالی نے خاص قوموں کے لیے ایک خاص وقت تک اور ان پیغمبروں کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد وہ کتابیں بھی ختم ہو گئیں، اور آج دنیا میں کوئی شخص یہ دعوے دار نہیں ہے کہ وہی کتاب ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی، جسے اللہ تعالی نے فلا پیغمبر پر اتارا تھا، بلکہ توریت، انجیل کا حال دیکھیں تو معلوم ہو جائے گا کہ ایک کچھ کہتا ہے تو دوسرا کچھ کہتا ہے۔ ذرا یوحنا پڑھیں، متا پڑھیں، بربناس وغیرہ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلے گا کہ ساری کی ساری کتابیں من گھڑت ہیں۔ قرآن مقدس کا یہ اعجاز ہے کہ مشرق میں بھی وہی آیت، مغرب میں بھی وہی آیت، شمول میں بھی وہی آیت، اور شمال و جنوب میں بھی وہی آیتیں ہمیں ملیں گی۔ قرآن حکیم کا ہر حرف
दुनिया के नुस्खों में वही मौजूद है। कुरान हकीम का कोई हर्फ ना बदला, कुरान हकीम की कोई ज़बर ना बदली, ना कोई ज़ेर, ना कोई पेश, और जोर लगाने वालों ने जोर लगाया। मुनकिरों ने बदलना चाहा मगर बदल ना सके, ये इसलिए ना बदला कि इरशाद रब्बुल आलमीन है। रब्बुल आलमीन फरमाता है, बेशक हमने उतारा है ये कुरान और बेशक हम खुद इसके नहगेबान हैं। कुरान करीम नाजिल फरमाने वाला अल्लाह तबारक व तआला है और कुरान करीम की हिफाजत भी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ज़िम्मे ली है। तो जिसकी हिफाजत खुद रब्बुल आलमीन करे उसे कौन बदल सकता है। कुरान का कुरान कागज़ पर महफूज है, कुरान मुसलमानों के सीने में महफूज है। फिर आपने देखा इंजील, तौरा, ज़बूर वगैरह को मुख्तलिफ ज़बानों में बदल दिया गया, अंग्रेज़ी हो, उर्दू हो, हालांकि इंजील इब्रानी ज़बान में मौजूद है। इसी तरह दीगर कुतुब आसमानी भी इनके साथ मामला बिगड़ चुका है, लेकिन कुरान हकीम अरबी ज़बान में नाजिल किया गया। अब मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया गया। अब चाहे वो पंजाबी बोलने वाला हो, जापानी बोलने वाला हो, सिंधी बोलने वाला हो, या अजमी हो या अरबी हो, अफगानी हो या ईरानी हो, आज तक किसी और ज़बान में एक आयत को भी ना बदल जा सका, बल्कि सभी के सब अरबी ज़बान में इसकी तिलावत करते हैं। तो मालूम हुआ कि कुरान मुकद्दस वो महफूज किताब है जिसका रस्मुल ख़त महफूज है, जिसकी ज़बान महफूज है, जिसकी आयात महफूज हैं, जिसकी सूरतें महफूज हैं, जिसकी हर बात महफूज है। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हमारे सीनों में भी कुरान करीम को महफूज रखने की तौफीक अता फरमाए और हमें कुरान करीम को समझकर अमल करके और उसको दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।